افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ اے بی اے اسکول سسٹم، پلے گروپ 2 میٹرک، داخلہ جاری ہے۔ علاقے بھر کا منفرد اور مثالی ادارہ، دور جدید کے تقاضوں کے عین مطابق، بہترین کشادہ بلڈنگ، نیو فرنیچر، جدید ترین سائنس اور کمپیوٹر لیب، ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ، سی سی ٹی وی کیمرے، ناظرہ کی تعلیم کا خصوصی اہتمام، انتہائی معیاری نصاب، ہر بچے پر انفرادی توجہ، والدین کے ساتھ مسلسل رابطہ، ماہرین تعلیم، ایوارڈ یافتہ تجربہ کار اساتذہ اور بہت سی دیگر خصوصیات کا حامل ادارہ۔ تو پھر آئیے آج ہی اے بی اے اسکول سسٹم کا وزٹ کریں۔ ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں، پہلے اسکول کا وزٹ کریں، پھر اپنے بچے کو ہمارے سپرد کریں۔ اپنے بچے کے روشن مستقبل کے لیے اے بی اے اسکول سسٹم کا انتخاب کریں۔ پرنسپل چوہدری محمد عمر اشرف، ایم ایس سی ایم فل کیمسٹری، بی ایڈ ایل ایل بی، کیمپس 1 مین بازار شاداب کالونی محمدی چوک فیصل آباد، کیمپس 2 شاہین پارک گلی نمبر 6 شاداب کالونی فیصل آباد، 0323-6696-193، 0412-6512-63۔